अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन व सामीन। टी ब्रेक डॉक्यूमेंट्रीज़ विद सामिर अहमद में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज की हमारी जो डॉक्यूमेंट्री है वो करोना वबा के मुताल्लिक है, जिसने आजकल पूरी दुनिया में हलचल मचा के रखी है। करोना करोना और करोना। आजकल जिस तरफ नज़र दौड़ाएं या कुछ भी ज़िंदगी में करना चाहें तो आपको ज़बान ज़द-ए-आम यही सुनने को मिलेगा, मत करो, मत जाओ, करोना का ख़तरा है, कहीं तुम करोना का शिकार ना हो जाओ। गोया ऐसा महसूस होता है जैसे करोना का लफ्ज़ हमारी ज़िंदगी का अहम जुज़ बन चुका है। अब अगर इसकी हकीकत पर नज़र दौड़ाएं तो आपको कहीं बहुत से किस्से और कहानियाँ सुनने को मिलेंगी, तो कहीं बहुत दिलचस्प लोगों के तबसरे सुनने को मिलेंगे, कहीं कोई इस मर्ज़ को एक बनी आदम के ख़िलाफ़ साजिश कहते हुए सुना जाएगा, क्योंकि एक हकीकत तो हम सब मानने को तैयार हैं कि इसमें कोई ना कोई साजिश ज़रूर है। हम इस वीडियो में आपको इस वबा के मुताल्लिक पूरी मालूमात देंगे। ये वायरस होता क्या है, इसकी अक़साम कितनी होती हैं, ये वायरस पैदा कैसे होता है। आइए अब हम आपको सबसे पहले बताते हैं कि ये होता क्या है। दिसंबर को चाइना में कुछ लोगों में नमूनिया की शिकायत पाई जाती है। दिसंबर 2019 के कुछ ही दिनों में कई लोगों को ये वायरस अपनी लपेट में ले लेता है। तहकीक करने पर ये बात सामने आती है कि ये एक पुराने दरियाफ़्त करदा वायरस मर्स के ख़ानदान से गहरा ताल्लुक़ रखता है, जिसे कुछ दिनों में कोविड-19 माहिरीन की तहकीकात से पता चलता है कि इस वायरस की फैलने की सबसे बड़ी वजह चाइना की सी फूड मार्केट है। जी हाँ नाजरीन, बहुत से ममालिक में इस वायरस को एक साजिश करार दी गई है। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि दिसंबर 2019 में ये शुरू होने वाला वायरस, जो कि सबसे पहली ज़िम्मेदारी आलमी अदारा सेहत की थी कि वो इसको पेंडेमिक डिक्लेयर करे, क्योंकि ये बहुत तेज़ी से फैलता जा रहा था और पूरी दुनिया में अपने पंजे गाड़ रहा था। तब इस इदारे ने क्यों खामोशी इख्तियार की, यहाँ तक कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप को इस पर एक्शन लेना पड़ा और उन्होंने भी ये ऐलान किया कि 2020 के अंदर आलमी अदारा सेहत के बहुत से फंड्स जो हैं उसको एक मखसूस कर दिया जाएगा और उसमें काफ़ी हद तक कटौती की जाएगी। जी हाँ नाजरीन, इसकी सबसे बड़ी वजह आलमी अदारा सेहत की खामोशी है, जो कि उन्होंने इख्तियार करके रखी। 11 दिसंबर 2019 से शुरू होने वाले वायरस को आखिर क्यों 11 मार्च 2020 में पेंडेमिक डिक्लेयर किया गया, जब दुनिया में बहुत से लोग इसका लुक़्मा अजल बन चुके थे। तब जाके आलमी अदारा सेहत ने अपनी रिपोर्ट शाया की और इस वबा पर एक्शन लिया। क्या वजह हो सकती है? जी हाँ नाजरीन, इसको सबसे बड़ी साजिश कहने की सबसे बड़ी वजह यही है कि इसके ज़रिए इंसान नालायक, निकम्मा और काहिल होता जा रहा है। उसके अंदर हर उस काम की आदत छूटती जा रही है जो वो रोज़मर्रा अपनी ज़िंदगी में एक्टिव होकर किया करता था। अब हर इंसान चाहता है कि उसका काम इस मोबाइल फ़ोन के ज़रिए से बैठे बिठाए हो जाए। जैसे आप देख सकते हैं, हर चीज़ की डिलीवरी अवेलेबल है, चाहे आप कुछ मंगाना चाहते हो या जो भी हो। अब आते हैं कि आप जैसा कि देख सकते हैं इसकी शक्ल को, इसको करोना वायरस क्यों कहा जाता है? चूँकि ये क्राउन की शक्ल का होता है। करोना जो है लातीनी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मायने हैं क्राउन। आप देख सकते हैं ये जेनेटिक मटेरियल कोर का हामिल होता है जो कि एनवेलप से घिरा होता है, और ये एनवेलप्स प्रोटीन से बने होते हैं। ये प्रोटीन से बने होते हैं और जब ये किसी भी इंसान, सबसे पहली चीज़ तो ये है कि बहुत से लोगों के सवाल हैं, क्या इस वायरस के ज़रिए तमाम लोगों की अमवात हो सकती है? तो सादा सा जवाब है नहीं, इसके ज़रिए तमाम लोगों की अमवात नहीं हो सकती। इसकी सिर्फ सबसे बड़ी वजह यही है कि जब आप एक दूसरे से मुलाकात करते हैं और एक दूसरे को मिलते हैं, मुसाफा करते हैं, तो इससे इसके फैलने का और ज़्यादा ख़दशा बढ़ जाता है। इसलिए आपने हर जगह सुना होगा सोशल डिस्टेंस, कीप सोशल डिस्टेंस, बार बार ये लफ्ज़ इसीलिए दोहराया जाता है। और ये फैलता है दूसरा ऐसी जगहों को टच करने से जिसको रोज़मर्रा बहुत से लोग इस्तेमाल करते हों। जैसे ऑफ़िस के दरवाज़े को कई लोग एक साथ इस्तेमाल करते हैं,
آپ اس کی دوسری مثال گاڑی کے ہینڈل کو بھی لے سکتے ہیں. گاڑی کا ہینڈل بھی بار بار لوگ استعمال کرتے ہیں اور کچھ گاڑیاں ایسی ہوتی ہیں جیسے کہ ٹیکسیز، جس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے پوری دنیا میں ٹرانسپورٹ کو اس لیے بند کر دیا گیا ہے کہ ٹیکسیز کو روز کی بنیاد پر کئی لوگ اس کو ٹچ کرتے ہیں اور ٹچ ہونے سے ایک دوسرے کے اندر وائرس کے پھیلنے کا خدشہ ہو سکتا ہے، چاہے وہ کوئی ڈور نوب ہو یا گاڑی کے دروازے کا ہینڈل ہو. اس کے ذریعے سے بہت آسانی سے یہ وائرس پھیل سکتا ہے، اسی لیے پوری دنیا میں ٹرانسپورٹ کو بند کر دیا گیا ہے. جیسا کہ آپ اس تصویر میں اپنا انسان کا ریسپائریٹری سسٹم دیکھ سکتے ہیں، یہ وائرس ناک کے تھرو سب سے پہلے ریسپائریٹری سسٹم میں جاتا ہے اور آپ کے لنگز میں انٹر ہوتا ہے، جہاں پہ جس کی سب سے بڑی علامت یہ ہے کہ آپ کو سانس لینے میں دشواری ہوتی ہے. جی ہاں ناظرین، کرونا وائرس کی سب سے بڑی جو 2 میجر نشانیاں ہیں، ایک سانس کا کم ہونا، سانس میں دشواری ہونا، اور دوسرا آپ کے جسم کا درجہ حرارت زیادہ سے زیادہ ہونا. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. کئی لوگ سوال کرتے ہیں کہ جو ہم کھاتے ہیں کیا اس کی وجہ سے بھی ہمیں کرونا پھیل سکتا ہے؟ تو اس کا سادہ سا جواب ہے نہیں، کیونکہ آپ کے اللہ تعالیٰ نے قدرتی طور پہ آپ کے معدے کے اندر ایک ایسڈ رکھ دیا ہے. جب آپ کچھ کھاتے ہیں تو وہ ایسڈ اس کو جلا دیتا ہے جو آپ کھاتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ وائرس پھیل نہیں سکتا. ناظرین، آپ کو یہ اطمینان دیتے چلیں کہ یہ وائرس صرف اور صرف یا تو بہت زیادہ عمر والے لوگوں میں پایا جاتا ہے یا تو ان لوگوں کو ہلاکت کی طرف لے جاتا ہے جس کو پہلے سے کچھ بیماریاں ہوں، جیسے ڈائبٹیز یا آپ کا ایسٹما، یا کوئی بہت زیادہ سگریٹ نوشی کرتا ہو جس کی وجہ سے آپ کا امیون سسٹم کمزور پڑ جاتا ہو. کیونکہ جب آپ بڑی عمر کے ہو جاتے ہیں تو آپ کا جو امیون سسٹم ہے وہ کمزور ہو جاتا ہے، یا آپ سگریٹ پیتے ہیں جو کہ آپ کے لنگز کو بہت زیادہ نقصان پہنچاتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کے لنگز جو ہیں وہ کمزور ہو جاتے ہیں اور اس کی وجہ سے آپ کا جو امیون سسٹم ہے وہ انتہائی کمزور ہو جاتا ہے. تو ناظرین، پہلے تو آپ یہ فکر چھوڑ دیں کہ یہ ہر انسان میں پھیلتا ہے. یہ ہر انسان میں نہیں پھیلتا. اگر احتیاط کی جائے تو یہ ہر انسان میں نہیں پھیلتا اور یہ اتنا مہلک نہیں ہے. جی ہاں ناظرین، تو آپ کو بتاتے چلیں اس وائرس کی اب تک 2 قسم دریافت ہو چکی ہیں. تیسری قسم کووڈ-19 پر اب تک تحقیق جاری ہے. اور یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں اس کو نوول وائرس اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ نوول وائرس اس چیز کے ٹرم کے لیے یا وہ ٹرمنالوجی ہوتی ہے جس وائرس کا آپ کے پاس بایولوجیکل سٹرکچر کمپلیٹ نہ ہو اور اس پر ابھی ریسرچ چل رہی ہو. تو ناظرین، اس کی جو 2 اقسام ابھی تک جو کہ پائی گئی ہیں ان میں ایک سارس 2003 اور ایک مرس 2012. مرس 2012 پہلی دفعہ سعودی عربیہ میں دریافت ہوا تھا، جو کہ اونٹ کا گوشت کھانے کی وجہ سے پھیلا اور اونٹ کے ذریعے سے انسان کے اندر پھیلا. جی ہاں ناظرین، یہاں یہ بتانا بہت ہی ضروری ہے کہ یہ وائرس جتنے بھی ہیں، جتنی بھی اس کی اقسام ہیں، یہ ہمیشہ جانوروں سے انسانوں میں منتقل ہوتی ہے، جیسا کہ آپ کو ہم نے مرس 2012 کے متعلق بتایا. اسی طرح سارس 2003 چائنا کے اندر یہ وبا پھیلی اور چائنا میں یہ منتقل ہوا بلیوں سے انسانوں میں، کیونکہ وہاں کے لوگ بلیوں وغیرہ بھی کھاتے ہیں. اور سعودی عربیہ میں آپ کو پتہ ہے جیسا کہ عرب ممالک کے اندر اونٹ بہت شوق سے کھایا جاتا ہے، لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ 2012 کے اندر وہاں کی حکومت نے قربانی میں اس جانور کی ممانعت کر دی اور یہ قربانی نہیں دی جا سکتی تھی. جبکہ آپ کو پتہ ہے چائنیز لوگ تو بہت شوقین ہیں اس طرح کی چیزیں کھانے میں اور وہ بلی وغیرہ شوق سے کھاتے ہیں. تو دنیا کا اب تک کوئی ملک ایسا نہیں جو اس سے پاک ہو، جس میں یہ وبا اب تک نہ پھیلی ہو. دنیا کے تمام ممالک میں یہ وبا تیزی سے پھیل چکی ہے اور ہر ملک یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ انہوں نے اس کی دوائی دریافت کر دی ہے، لیکن ابھی تک ایسا سچ کچھ دیکھنے میں نہیں آیا. اب تک پوری دنیا میں اس وائرس کے ذریعے سے 4 لاکھ افراد متاثر ہو چکے ہیں، جن میں سے 3,04,000 لوگ اس دنیا سے لقمہ اجل اس وائرس کا بن چکے ہیں اور اس جہان فانی سے کوچ کر چکے ہیں. جی ہاں ناظرین، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا WHO نے اس پر کیوں خاموشی اختیار کی، یا اب تک دنیا اس وائرس پر کیوں خاموش ہے؟ کیا ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے کاموں میں یہ نہیں آتا تھا کہ وہ پوری دنیا کی ایئر لائنز پر پابندی لگا دیتے جب تک اس کا مکمل علاج نہ پایا جاتا؟ اب بھی بہت سے لوگوں کے دماغوں میں یہ سوال بار بار دہراتا ہے کہ آخر ایسی کیا وجہ بنی کہ پوری
دنیا اس وائرس کی وجہ سے لاک ڈاؤن میں چلی گئی اور پوری دنیا کی معیشت تہس نہس ہو کر رہ گئی، کیا یہ کچھ شیطانی قوتوں کا یا جیسا کہ کہا جاتا ہے کسی بہت ہی بڑے سازش کا حصہ ہے؟ کئی دنیا کے ممالک اب اس بیماری کی وجہ سے افلاس سے دوچار ہیں اور ان ممالک میں قحط سالی پھیلتی جا رہی ہے۔ ویڈیو واچ کرنے کا بہت ہی شکریہ۔ آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے چینل کو اور ہماری ویڈیو کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں، اور مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔